السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأقيم الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. بلوغ المرام من أدلة الحکام، اس کتاب کے دروس سال بھر سے چلتے آ رہے تھے. درمیان میں ایک لمبا وقفہ ہم اور آپ دور رہے. اب دوبارہ جیسے اسے قبل ہر سوموار کو یہ درس نشر کیا جاتا تھا، ویسے ہی آج سے انشاءاللہ ہر سوموار کو رات 10 بجے اس کتاب کی جو کلاس وہ انشاءاللہ چلا کرے گی. اس سے قبل ہم نے باب صفت الصلاۃ مکمل کر لی تھی، اور آج جو ہمیں پڑھنا ہے باب سجود السہو وغیرہ. اس باب کی شروعات سے پہلے میں نے قرآن مجید کی جو ایک آیت تلاوت فرمائی تھی اور ایک حدیث پڑھی تھی، اس کی وضاحت کر کے آگے اپنی بات کو بڑھاتا ہوں تاکہ بات کو سمجھنے میں آسانی ہو، اور آسانی کے ساتھ ہم ہر بات کو سمجھ سکے، سن سکے. قرآن مجید میں اللہ نے ارشاد فرمایا: واقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. اللہ نے قرآن مجید کے اندر مطلق طور پر یہ کہہ دیا کہ نماز قائم کرو، وہاں اجمال ہے. اب ہمیں نہیں معلوم نماز کیسے پڑھنا ہے، اس کے کیا احکام ہے، کیا صورت ہے، کب کیا کرنا ہے، کب کیا غلطی ہو جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. کیونکہ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم نماز ایسے پڑھو جیسے تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. تو ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بعین ہی نہیں دیکھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو صحابہ کرام نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ نماز کو صحابہ کرام نے ہمارے سامنے پیش کیا، بیان کیا کہ کس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے. کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز میں کچھ اگر غلطی ہو گئی تو آپ کیا کرتے تھے، کن غلطیوں پر آپ نے سجدہ سہو کیا، کن غلطیوں پر نہیں کیا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کب سجدہ کیا کرتے تھے، کس طرح کن کن طرح کے سجود کیا کرتے تھے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں کہاں سے ملے گی؟ جب ہم احادیث کا درس لیں گے اور سمجھیں گے، سیکھیں گے، تو یہ ساری چیزیں ہمیں معلوم ہوگی. تو آج ہمیں سجدہ سہو اور اس کے علاوہ جو دیگر سجدے جو مشروع ہے کیے جاتے ہیں، اس کے تعلق سے انشاءاللہ احادیث کی روشنی میں ہم آپ کے سامنے بات پیش کرنے کی کوشش کریں گے. 262 نمبر کی روایت اس کتاب کی، حضرت عبداللہ بن بحینہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی بہم الظہر فقام فی الرکعتین الاولین، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پڑھائی اور فقام فی الرکعتین الاولین ولم یجلس فقام الناس معه، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت ادا کر کے تشہد میں نہ بیٹھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے کھڑے ہو گئے. فقام الناس معه، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو نماز پڑھ رہے تھے وہ بھی سب کھڑے ہو گئے. حتی اذا قضى الصلاۃ وانتظر الناس، یہاں تک کہ جب نماز مکمل ہو گئی اور لوگ سلام کا انتظار کرنے لگے، کبرا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہا، وہ جالس، اس حال میں کہ آپ بیٹھے ہوئے تھے، وہ سجد سجدتین، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 سجدہ کیے، قبل ان یسلم، سلام پھرنے سے پہلے، ثم سلم، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا. اخرجہ السبعہ، اس روایت کو بخاری،
مسلم، ترمذی، نسائی، ابو داؤد، ابن ماجہ، مسند احمد، ان تمام نے روایت کیا ہے۔ اور یہ الفاظ جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے بخاری کے الفاظ ہیں، وفی روایت لمسلم، اور مسلم شریف کی جو روایت ہے اس کے الفاظ یہ ہے، یکبر فی کل سجدۃ وهو جالس، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر کہتے تھے ہر سجدے میں اس حال میں کہ آپ بیٹھے ہوئے۔ وسجد الناس معه، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ تمام لوگ سجدہ کیا۔ مکان ما نسی من الجلوس، اور یہ سجدہ اس جگہ کا تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھنا بھول گئے تھے یا بھلا دیے گئے۔ دیکھیے اس روایت کے اندر سجدہ سہو کے تعلق سے بات بتائی گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھائی، اور دو رکعت، چار رکعت والی نماز یا تین رکعت والی نماز کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ دو رکعت کے بعد بیٹھا جاتا ہے، اس میں تشہد پڑھی جاتی ہے، اس کے بعد کھڑے ہوتے ہیں اور تیسری رکعت شروع کرتے ہیں۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کے اندر تشہد نہیں کیا، دوسری رکعت مکمل کرنے کے بعد فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور آپ کے ساتھ صحابہ بھی کھڑے ہو گئے، تو یہاں پر تشہد چھٹ گیا۔ اب شارحین نے ایک بات لکھی کہ کیا تشہد کے چھٹنے پر اس پورے تشہد دہرانا ہوگا یا نماز دہرانا ہوگا یا پھر سجدہ سہو سے کام چلے گا؟ تو تشہد کے بارے میں شارحین لکھتے ہیں کہ تشہد نماز کا رکن نہیں ہے بلکہ نماز کے وجوب میں سے ہیں، یعنی نماز کی جو واجبات ہے جن چیزوں کو چھٹنے سے سجدہ سہو لازم آتا ہے انہیں میں سے ایک تشہد بھی ہے۔ اگر تشہد رکن ہوتا تو تشہد بھی کرنا پڑتا اور نماز بھی کو بھی دوبارہ دہرانا پڑتا، تو تشہد یہ واجبی چیزوں میں سے ہیں، اور تشہد کے چھٹنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سجدہ سہو کیا، تو اگر ہم سے بھی یہ غلطی ہو جائے نماز پڑھتے ہوئے تشہد چھٹ جائے تو ہمیں بھی سجدہ سہو کر کے کام چلانا ہوگا۔ اور ایک چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سجدہ سہو کیا وہ تشہد کے یعنی آخری تشہد چوتھی رکعت مکمل کرنے کے بعد، اگر دوسرے دو رکعت والی نماز ہے تو دو رکعت مکمل کرنے کے بعد، اور اگر تین رکعت والی ہے تو تین رکعت کے مکمل کرنے کے بعد سلام سے قبل سجدہ سہو کیا، تو اس سے معلوم ہوا کہ سجدہ سہو کا جو مقام ہے وہ سلام سے پہلے ہے۔ اب سلام کے بعد کا سجدہ سہو جو ہے اس کی روایت آگے آئے گی انشاءاللہ، وہاں اس کی وضاحت کی جائے گی، لیکن اصل مقام جو سجدہ سہو کا ہے وہ تشہد اور اس کے بعد کی دعائیں ہیں۔ سلام کے پہلے جتنی دعائیں ہیں وہ ساری کی ساری دعائیں پڑھنے کے بعد سلام سے پہلے سجدہ سہو کیا جائے اور اس کے بعد سلام پھیرا جائے۔ سجدہ سہو کتنی رکعت ہیں تو اس کے بعد روایت آنے والی ہے، سجدہ سہو دو رکعت ہے۔ اب سجدہ سہو کتنا لمبا کیا جائے گا وہ ساری روایتیں انشاءاللہ آگے آئے گی، وہاں انشاءاللہ وضاحت کر دی جائے گی۔ اور ایک چیز کہ سجدہ سہو کے لیے کیا کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہنا ضروری ہے؟ ایسا نہیں، بلکہ سجدہ سہو کے لیے جس حالت میں اتحیات اور تشہد اور دیگر چیزیں کر چکے ہیں اسی حالت میں بیٹھ کر کے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدہ سہو کیا جائے گا۔ اگلی روایت 263 نمبر کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ کے راوی وہ روایت کرتے ہیں کہ صلی النبی صلی اللہ علیہ وسلم احدی صلاتی العشی رکعتین ثم سلم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دن ڈھلنے کے بعد دو رکعت نماز پڑھائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر دیا۔ ثم قام الی خشبۃ فی مقدم المسجد، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لکڑی کے کھمبے سے ٹیک لگا کر مسجد کے صحن میں، مقدم یعنی مسجد کے اگلے حصے یعنی صحن میں کھڑے ہو گئے۔ فوضع یدہ علیہا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لکڑی کے کھمبے پر اپنے ہاتھ کو رکھ دیا۔ وفی القوم ابو بکر و عمر، اور قوم کے اندر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ فہبا ان یکلماہ، تو وہ سارے کے سارے دونوں آپس آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں بات کرنے سے ذرا خوف زدہ ہو رہے تھے۔ یکلمہ، اور لوگ آپس میں پھر دونوں آپس میں گفتگو کرنے لگے، حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں کچھ یا کمی ہو گئی یا کیا ہو گیا۔ وخرج سرعان الناس، لوگ جلدی جلدی نکلنے لگے۔
فقالو، لوگوں نے کہا، اقصرت الصلاۃ، کیا نماز کم کر دی گئی ہے؟ ورجل یدعوه النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذی الیدین، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی جسے ذی الیدین کے نام سے پکارتے تھے، فقال یا رسول اللہ، تو اس نے کہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انسیت ام قصرت الصلاۃ، کیا آپ بھول گئے ہیں یا نماز کم کر دی گئی ہے؟ فقال، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لم انسا، میں نہ بھولا ہوں، ولم تقصر، نہ کم کی گئی ہے. قال بلا، تو حضرت ذی الیدین نے کہا، بلا، کیوں نہیں، قد نسیتا، آپ بھولے ہیں. فصلى رکعتین، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت نماز پڑھی یا پڑھائی. ثم سلم، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا. ثم کبر، پھر اللہ اکبر کہا. فسجد مثل سجوده او اطول، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سہو کیا، یعنی یا اسی کے مثل سجدہ کیا یا پھر اس سے لمبا کیا. اس سے مثل سے مراد یہ ہے کہ جیسے عام نماز میں سجدہ کیا جاتا ہے، اسی کے مثل کیا یا پھر لمبا کیا. ثم رفع رأسه، پھر اپنے سر کو اٹھایا. فکبر، پھر اللہ اکبر کہا. ثم وضع رأسه، پھر اپنے سر کو رکھا. فکبر، اللہ اکبر کہا. فسجد مثل سجوده او اطول، اسی کے مثل سجدہ کیا جیسے عام سجدہ کیا جاتا ہے یا پھر اس سے لمبا. ثم رفع رأسه، پھر اپنے سر کو اٹھایا. وکبر، اور اللہ اکبر کہا. اس کو بخاری مسلم دونوں کے اندر یہ روایت موجود ہے، اور یہ الفاظ جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے بخاری شریف کے الفاظ ہیں. دیکھیے، اس روایت کے اندر ہمیں بات معلوم ہوئی کہ اگر رکعات چھوٹ جاتی ہے، یعنی ایک رکعت دو رکعت چھوٹ جائے، تو وہ دونوں نماز کو دہرانا ہوگا. بہت سارے احباب ایسا کرتے ہیں کہ اگر رکعت چھٹ جاتی ہے، رکعت نہیں دہراتے، صرف سجدہ سہو سے کام چلاتے، نہیں، بلکہ اگر آپ کو بھی یقین معلوم ہو جائے یا کوئی بتلا دے کہ آپ کی رکعت چھٹ گئی ہے، تو آپ کو سجدہ سہو کرنا تو ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ اس نماز کو پوری بھی کرنا ہوگا. دوسری چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت کے اندر ایک بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ آپ نے فوراً آگ بن کر بھروسہ نہیں کیا، بلکہ آپ نے تحقیق بھی کی، آپ نے سمجھنے کی اور کچھ اور لوگوں سے پوچھنے کی کوشش بھی کی کیا ایسا ہوا ہے، کیونکہ دین شریعت کا معاملہ اتنا اہم ہے کہ اس کے اندر اللہ رسول کے بارے میں قرآن میں اللہ نے یہ بھی کہہ دیا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، کیا اپنے طرف سے کچھ بھی نہیں بولتے، آپ وہی بولتے جو اللہ کی طرف سے وہی آتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کرنے کی کوشش کرتے تھے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے تحقیق بھی کر لیا کرتے تھے، ایک دو لوگوں سے پوچھ لیا کرتے تھے. اور ایک چیز کہ صحابہ کرام میں بڑے بڑے دگج صحابہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ گھبرا رہے، ڈر رہے تھے کہ ہم کیا بات کریں، کیا بولیں. اور آج کل معاشرے کی حالت دیکھیے کہ امام سے غلطی ہو جائے تو ہر مسجد کا مصلی ایرو غیر نتو خیرو، ہر ایک کے اندر جرات پیدا ہو جاتی ہے کہ امام کے پاس لڑنے چلے جاتے ہیں. دوسری چیز، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی ہے، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے، تو اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ انسان، اس کے بعد ایک روایت آنے والی ہے، انما انا بشر مثلکم، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ کہا کہ میں بھی انسان ہوں، میں تمہارے سے بھولتا ہوں. تو انسان بھولتا ہے، نماز کے اندر امام صاحب سے غلطی ہو جاتی ہے، تو مقتدیوں کو حق نہیں بنتا ہے کہ امام پر طنز کرے کہ پتہ نہیں کیوں بھول گئے، کہاں کیا سوچ رہے تھے، کیا کر رہے تھے، کیا ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. مقتدیوں کو کسی بھی قسم کا حق نہیں بنتا ہے کہ امام پر طنز کرے. اور دوسری چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری چیزیں اللہ کی طرف سے بلائی جاتی تھی تاکہ کچھ مسائل واضح کیے جائے، اور شریعت کا بہت سارے احکام لوگوں کو بتلایا جائے، اور بہت سارے مختلف قسم کی شارحین نے باتیں، محدثین نے لکھی ہے. لیکن ہمیں جو باتیں سمجھنی ہے کہ اگر نماز کے اندر رکعت کم ہو جائے تو اس رکعت کو پوری کیا جائے اور سجدہ سہو کیا جائے. اور ایک چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا کہ نہ میں بھولا ہوں نہ کم کی گئی ہے، تو ایک صحابی رسول نے کہا، کیوں نہیں رسول آپ بھولے ہیں؟ تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ آپ میری غلطی نکالتے ہو، بلکہ اب امام کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ صحیح معنوں میں اگر مقتدی آپ کی غلطی نکالتے ہیں، اگر وہ غلط ہے تو آپ کو اس کو ماننا ہوگا، اور آپ کو وہاں پر آنا نہیں دکھانی ہوگی کہ میں امام ہوں، میں بڑا ہوں، میں قوم کا رہبر ہوں، میری غلطی کیوں نکالی جا رہی ہے. اگر غلطی پر ہے تو اپنی غلطی کو مان لینا، یہی شریعت کا ایک بنیادی اصول ہمیں سکھلایا جا رہا ہے کہ ہمیں اس غلطی کو مان لینا چاہیے. اور دیکھیں کتنی بلیغ بات کہی، لم انسا ولم تخسر، نہ بھولا ہوں نہ کم کی گئی ہے. ایسے ایسے الفاظ شریعت کے اندر ہمیں ملیں گے کہ جو ہمیں بات کرنے انداز میں سکھلاتے ہیں. اور اس روایت کے اندر ایک چیز اور ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ سہو، نماز، سلام پھرنے کے بعد
کیا. اس سے پہلے روایت میں معلوم ہوا کہ سجدہ سہو پہلے کیا گیا سلام سے، اور اس روایت میں معلوم ہوا کہ سجدہ سہو سلام کے بعد کیا گیا. تو شارحین نے کچھ باتیں اس کے اندر تفریق کی ہے کہ اگر امام کو نماز کے اندر معلوم ہو جائے کہ اس نے غلطی کی ہے تو سلام پھیرنے سے پہلے سجدہ سہو کرے گا، اور اگر نماز کے بعد کسی کے بتلانے میں معلوم ہو تو اس صورت کے اندر نماز سلام پھیرنے کے بعد سجدہ سہو کرے گا. یہ دونوں حدیثوں کا تطبیق پیش کی گئی ہے، کیونکہ دونوں روایت جو ہے بخاری مسلم کی روایت ہے، اور دونوں میں اگر تعارض سے ہمیں معلوم ہوتا ہے لیکن کسی بھی قسم کا تعارض کے اندر نہیں پایا جاتا ہے، یہی اس کی وضاحت ہے کہ اگر نماز کے اندر معلوم ہو جائے تو پہلے سجدہ سہو کرے، اور بعد میں معلوم ہو تو سجدہ سہو بعد میں کیا جائے گا. اور یہ بات بھی مشارین نے لکھی ہے کہ اگر کوئی سلام سے پہلے کرتا ہے تو یہ زیادہ ہی راجع اور افضل ہے، اور سلام کے بعد کرتا ہے تو جواز کی صورت اس سے ملتی ہے. دیکھیے یہی روایت جو بخاری مسلم کی روایت، جو جس کے الفاظ بخاری کے اندر تھے، مسلم کے اندر بھی الفاظ موجود ہے صلاۃ العصر کے. بخاری کے جو الفاظ اس کے اندر تھا کہ شام ڈھلنے والی نماز، اور مسلم شریف کے جو الفاظ اس کے اندر عصر کی نماز کا ذکر ہے، اور ابو داؤد کی روایت ہے اس کے اندر ہے فقال اصدق ذو الیدین، کیا ذو الیدین نے سچ کہا ہے، یعنی جب ذو الیدین نے جب یہ بات کہی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نماز بھولے یا کم کر دی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار پوچھا کہ کیا اس نے بات صحیح کہی ہے. فاؤ یہ اور تو منہ سے لوگوں نے اشارہ کر دیا نعم ہاں اس نے صحیح بات کہی ہے، وہی یا پھر صحیحین، اور وہ الفاظ بھی صحیحین کے اندر موجود ہے. لیکن بلفظ فقالو، لیکن لفظ فقالو یہ جو ہے وفی روایت لہو، یہ لہو کا فقالو کا لفظ جو ہے یہ اس کے تعلق سے کہتے ہیں کہ یہ مسلم شریف کے الفاظ ہیں. لیکن بلفظ وفی روایت لہو ولم یسجد حتی یقنہ اللہ تعالی ذلک، مسلم شریف کی ایک روایت کے اندر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تک اللہ کی جانب سے یقین نہ ہوا اس وقت تک سجدہ سہو نہیں کیا. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذو الیدین کی بات پر بالکل آنکھ بن کر بھروسہ نہیں کیا، بلکہ بعض صحابہ سے پوچھا، بڑے بڑے صحابہ حضرت ابوبکر صدیق تھے، حضرت عمر تھے، ان لوگوں سے پہلے پوچھا کہ کیا ذو الیدین نے صحیح کہا ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین آ گیا کہ نہیں اس نے صحیح کہا ہے تو اللہ کی طرف سے یقین دلایا جاتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ سہو کیا. اگلی روایت 264 نمبر روایت ہے، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی بہم فصحا، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے، فصحا سہوا نہیں بھول گئے، فسجد سجدتین تو دو سجدہ کیا، ثم تشہد ثم سلم، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد پڑھی اور پھر سلام پھیرا. اس روایت کو امام داؤد نے نقل کیا ہے، امام ترمذی نے، اور اس کے امام ترمذی نے حسن قرار دیا ہے، امام حاکم نے صحیح قرار دیا. دیکھیں اس روایت کے اندر تھوڑا سا سمجھنے کی باتیں ہیں کہ جس طرح مسلک حنفیہ والے گئے ہوئے ہیں کہ تشہد اور ساری چیزیں پڑھنے کے بعد سجدہ سہو کرتے ہیں، اور سجدہ سہو کرنے کے بعد پھر دوبارہ تشہد پڑھتے ہیں اور اس کے بعد سلام پھیرتے ہیں. لیکن اس روایت کے بارے میں بہت سارے شارحین اور محدثین نے، بعض نے ضعیف کا حکم لگایا ہے، اور بعض نے کئی روایت، کئی سند اور متن ملنے کے بعد تقویت کی بنا پر صحیح غیری کا حکم لگایا ہے. لیکن بعض محدثین اور شارحین نے کہا کہ یہ لفظ جو ہے ثم تشہد یہ شذوذ ہے، شاذ ہے، یعنی یہ الفاظ اور حدیثوں میں نہیں ملتا ہے بلکہ اسی یہیں پر سے ملتا ہے، اسے شاذ کہا گیا ہے. تو الشاذ کل عدم، یہ اصول موجود ہے کہ شاذ جو ہے عدم کی طرح ہوتا ہے، یعنی اس کو کسی بھی طرح شمار نہیں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بخاری مسلم کی روایت کے اندر معلوم ہوا کہ تشہد کے بغیر ہی سلام پھیرا جائے گا، یعنی سجدہ سہو کریں گے اس کے بعد فوراً سلام پھیر دیا جائے گا. یہ بخاری مسلم کے اندر یہ الفاظ موجود ہے، اور اس روایت کا اس روایت سے تعارض بھی ہوتا ہے، تکرار بھی ہوتی ہے. اس بنا پر ترجیح جو ہے بخاری مسلم کی روایت کو دی جائے گی، اور طریقہ یہ ہے سجدہ سہو کرنے کے بعد فوراً سلام پھیر دیا جائے گا. 265 نمبر کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا شک احدکم فی صلاته فلم یدری کم صلی اثلاثا ام اربعا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب شک میں نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شک میں پڑ جائے اپنی نماز کے اندر کہ اس نے کتنی رکعت پڑھی ہے، یعنی تین رکعت پڑھی یا چار رکعت پڑھی، فلی یطرح الشک، کا تو چاہیے کہ شک کو دور کر دے، بھگا دے، نکال دے، ولیبنی علی مستیقنا، اور چاہیے کہ وہ بنا کرے یقین پر، ثم یسجد سجدتین، پھر وہ دو سجدہ کرے گا، قبل ان یسلم سلام پھیرنے سے پہلے.
فَإِنْ كَانَ صَلَّى خَمْسًا شَفَعْنَ لَهُ صَلَاتَهُ، اگر اس نے پانچ رکعت پڑھی ہے، یعنی پانچ رکعت پڑھ لی ہے، تو وہ سجدہ سہو جو اس کے لیے وہ تاک بنا دے گا، یعنی جفت بنا دے گا، یعنی ڈبل جوڑی کر کے چھ کر دے گا۔ وَإِنْ كَانَ صَلَّى تَمَامًا، اگر اس نے نماز مکمل کر لی ہے، چار رکعت مکمل پڑھی ہے، كَانَتَا تَرْغِيمًا لِلشَّيْطَان، تو یہ جو ہے شیطان کے لیے چوکا ہے، یعنی شیطان کو مارنے کا یہ ایک آلہ ہے۔ یہ روایت مسلم شریف کی ہے۔ اس روایت کے اندر ہمیں ایک بات معلوم ہوتی ہے، جب ہم شک میں پڑ جائے، جیسے بہت سارے نماز پڑھتے ہیں تو شک پڑ جائے، پتہ نہیں ہمیں تین رکعت پڑھی ہے، چار رکعت پڑھی، دو ہوئی یا تین ہوئی، تو جب ایسا شک پیدا ہو جائے تو یقین کر لینا، یقین کس پر کرنا ہے؟ کم پر کرنا ہے۔ تین چار کا شک ہو جائے تو ہمیں تین پر یقین کر لینا ہے کہ چلو تین ہی رکعت ہوئی ہے، اگر دو تین میں شک ہو جائے تو دو پر یقین کرنا ہے۔ کیوں؟ کہ حدیث کے اگلے الفاظ یہ ہے کہ وہ اگر وہ اگلی رکعت پڑھے گا تو اس کی پانچ رکعت ہو جائے گی، تو جب پانچ رکعت ہوگی تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یقین کم تعداد پر کرنا ہے، زیادہ پر نہیں۔ بہت سارے لوگ ایسا کرتے ہیں کہ تین چار میں شک ہو جائے تو چار پر یقین کرتے، نہیں، بلکہ تین پر یقین کرنا ہے، یعنی کم تعداد پر یقین کر کر کے اور ایک رکعت زیادہ پڑھ لینا ہے۔ جب وہ سجدہ سہو کرے گا تو وہ جفت بن جائے، جوڑی بن جائے گی، اور پانچ کے ساتھ چھ رکعت مکمل ہو جائے گی، کیونکہ ہر نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جفت پڑھی ہے سوائے وتر کے، اور اللہ تعالیٰ بھی جفت نماز کو پسند کرتا ہے۔ اور ایک چیز اس روایت کے اندر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آدمی نے نماز مکمل پڑھ لی ہے تو وہ شیطان کے مارنے کا آلہ بن جاتی ہے، سجدہ سہو جو ہے شیطان کو مارنے کا آلہ بن جاتا ہے۔ تو یہ کس لیے کہا گیا؟ اس لیے کہا گیا کہ نماز کے جو غلطی ہوتی ہے ساری کے سارے شیطان کی جانب سے ہوا کرتی ہے، شیطان وسوسے ڈالتا ہے، شیطان انسان کو پتہ نہیں کیا خیالات دلاتا ہے، تو یہ ساری چیزیں شیطان کی وجہ سے ہوتی ہے، اس لیے شیطان کو مارنے کا ایک آلہ بتلایا گیا، چوکا مارتا ہے شیطان کو اس سے چوکا لگتا ہے۔ اگلی روایت 266 نمبر روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری مسعود، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما سلم قیل له، کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سلام پھیر لیا، قیل، کہا گیا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا رسول اللہ احدث فی الصلاۃ شیء، کیا نماز میں کوئی چیز نہیں آئی ہوئی ہے، کیا کوئی بات ہو گئی ہے؟ قال، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وما ذاک، کیسی، کیا، کس طرح کی چیز ہے، کیا بات آپ کہنا چاہتے ہوں؟ قالوا، تو صحابہ کرام نے کہا، صلیت کذا و کذا، کہ آپ نے اس طرح نماز پڑھا، یعنی اتنی رکعت نماز آپ نے پڑھا دی۔ قال فثنا رجلیہ واستقبل القبلہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں پاؤں کو واپس لے کر آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ کی طرف متوجہ ہوئے، یعنی جہاں نماز پڑھی تھی واپس وہاں گئے اور قبلہ کی طرف متوجہ ہوئے۔ فسجد سجدتین، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سجدہ کیا، ثم سلم، پھر سلام پھیرا، ثم اقبل علینا بوجہہ فقال، پھر ہماری طرف متوجہ ہوئے اپنے چہرے سے اور کہا، انہ لو حدث فی الصلاۃ، اگر نماز میں کوئی چیز نئی آپ کو دکھ جائے، اگر نماز میں کوئی چیز نئی پیدا ہوگی، یعنی کوئی نیا حکم آ جائے گا نماز کے بارے میں، تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انبئتکم بہ، تو میں تم کو اس کے تعلق سے متنبہ کروں گا، بتلا دوں گا، ولیکن انما انا بشر مثلکم، کہا لیکن یہ بات بھی تو ہے کہ میں تمہارے سے انسان ہی ہوں، انسا کما تنسونا، کہ میں بھولتا ہوں جیسے تم بھولتے ہو، فَإِذَا نَسِيتُ فَذْكُرُونِ، اور یہ بھی کہا، فَذَكِّرُونِ، کہ جب میں بھولوں تو تم مجھے یاد دلا دیا کرو، وَإِذَا شَكَّ أَحَدُكُمْ فِي صَلَاتِهِ فَلْيَتَحَرَّ الصَّوَابَ، اور جب تم میں کسی کو شک ہو جاتا ہے نماز میں، تو چاہیے کہ وہ درست جو درست ہو اس کی طرح اپنے آپ کو پھیر لے یا درست کر لے، فل یتم علیہ، تو چاہے کہ اس کو مکمل ہو جائے گا، ثم لیسجد سجدتین، پھر وہ دو سجدہ سہو کرے گا۔ اس کو بخاری مسلم دونوں کے اندر روایت موجود ہے، لیکن بخاری کے جو روایت کے اندر ہے، فل یتم، کہ چاہے کو مکمل کرے، ثم یسلم، پھر وہ سلام پھیرے، ثم یسجد، پھر وہ سجدہ سہو کرے گا۔ اور مسلم شریف کے الفاظ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدت سجدت السہوی بعد السلام والکلام، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ سہو کرتے تھے سلام کے بعد اور کلام کے بعد، یعنی پہلے سلام پھرتے، پھر کچھ باتیں کرتے، پھر سجدہ سہو کرتے تھے۔
اور امام احمد نے اور امام ابو داؤد نے اور امام نسائی نے جو روایت بیان کی ہے حضرت عبداللہ مسعود جعفر کی مرفوعاً اس کو روایت کیا ہے، من شک کا فی صلاتہ فلیسجد سجدتین، کہ جو شخص اپنی نماز میں شک پائے چاہیے کہ وہ دو سجدہ کرے، سجدہ سہو بعد ما یسلم، بعد اس کے جو کچھ وہ سلام پھیر لیں۔ اور اس کو روایت کے امام نے خزیمہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ دیکھیے اس روایت کے اندر مختلف باتیں ہمیں ملتی ہیں۔ ایک بات یہ ملی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کبھی اگر کوئی بات نہیں آ جائے گی تو میں تمہیں بتا دوں گا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کو بتلانے اور پیش کرنے میں کسی طرح کی کسی بھی قسم کی کوئی کنجوسی نہیں کی ہے۔ اور دوسری چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اور کہی کہ میں تمہارے سے ایک انسان ہوں، تو بشر اور نور کا جھگڑا یہاں سے ختم ہو جاتا ہے۔ اور ایک بات یہ کہی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں بھی بھولتا ہوں، مجھ سے بھی غلطی ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بشر سے غلطی ہوتی ہے، نور سے غلطی نہیں ہوتی۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، کہ وہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی نہیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے جو حکم دیتا ہے اسے کر گزرتے ہیں۔ تو جو نوری مخلوق ہے وہ ہو بہو جیسے اللہ ان کو کرنے کا حکم دیتا ہے وہ کر گزرتے ہیں، وہ بھولتے نہیں ہیں۔ لیکن بشری مخلوق جو ہے وہ کبھی بھولتی بھی ہے، کبھی ان سے ہوتا ہے، کبھی بھول بھی جاتی ہے۔ تو بھولنا ایک انسان کا تقاضا ہے، اور انسان سے بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں، بہت ساری بھولیں ہو جاتی ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ کہی جب میں بھول جاؤں مجھے یاد دلاؤ، تو اس سے اماموں کو ایک نصیحت ملتی ہے کہ جب امام حضرات بھول جائے مختلف نصیحت جب انہیں بتلائے تو امام کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اگر امام کی غلطی ہے تو ایکسیپٹ کر لے، نہیں ہے تو اس کو سمجھایا جائے، غصہ نہ کیا جائے۔ اور ایک چیز کہ اس روایت کے اندر یہ معلوم ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سجدہ سہو کیا وہ سلام پھیرنے کے بعد کیا، جو بخاری کی روایت کے اندر ہے، اور مسلم شریف کے جو الفاظ ہے اس کے اندر یہ سلام اور کلام کے بعد۔ سلام و کلام مطلب کیا ہے کہ سلام پھیرنے کے بعد کلام کرنا، یعنی سلام کے بعد جب مختلف حضرات، اگر آپ شک میں ہیں یا شک نہیں تھا آپ کو اور آپ کو بتا بھی نہیں چلا، تو مختلف حضرات کچھ باتیں آپ سے پیش کریں گے، یہی کلام ہے۔ تو شارحین نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ نماز کے بعد اگر آپ غلطی ہوئی ہے اور اتنی ہی بات کر سکتے ہیں نماز کے تعلق سے، نماز کے تعلق سے آپ بات کر سکتے ہیں، اور نماز کے تعلق سے بات کر کے آپ پھر اپنی نماز کو دہرا سکتے ہیں۔ لیکن اگر انسان دنیاوی خرافات میں پڑ گیا تو اس کی نماز پوری باطل ہو جائے گی اور نماز اس کو دوبارہ پڑھنی ہوگی، کیونکہ بہت وقت گزر گیا، بہت ساری باتیں آدمی کرنے لگ جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبنی جعفر کی جو روایت ہے اس کے اندر بھی ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنے کے بعد سجدہ سہو کیا۔ تو سجدہ سہو کا دونوں مقام معلوم ہوا کہ ایک تو سلام پھیرنے سے پہلے بھی اور سلام پھیرنے کے بعد بھی، دونوں مشروع ہے اور دونوں طریقے جائز ہیں۔ اگلی روایت حضرت 267 میں روایت ہے، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا شک احدکم فقام فی الرکعتین فاستتم قائما فلیمزی ولا یعود ولا یسجد سجدتین، کہ جب تم میں سے کوئی شخص شک میں پڑ جاتا ہے اور دو رکعت میں کھڑا ہو جاتا ہے، یعنی دو رکعت کے بعد تشہد میں نہیں بیٹھتا ہے، فاستتم قائما، اگر وہ مکمل کھڑا ہو گیا ہے فلیمزی، تو وہ واپس چاہے کہ وہ جو ہے سیدھا کھڑا ہو جائے، تو اسے چاہے کہ وہ نماز کو جاری رکھے، ولا یعود، اور وہ نہ لوٹے، وَلْيَسْجُدْ سَجْدَتَيْن، اور چاہیے کہ وہ نماز کے مکمل کرنے سے پہلے سلام سے پہلے دو سجدہ سہو کرے، فَإِن لَمْ يَسْتَتِمَّ قَائِمًا فَلْيَجْلِسْ، اور اگر وہ مکمل کھڑا نہیں ہوا ہے تو چاہیے کہ وہ بیٹھ جائے، وَلَا سَهْوَ عَلَيْهِ، تو اس پر کوئی بھی سہو نہیں ہے۔ اس کو روایت کے امام داؤد نے، ابن ماجہ نے، دارقطنی نے، اور اس کے الفاظ جو ہے اس کے اندر کہا ضعیف کے حکم لگایا ہے۔ تو امام طحاوی رحمہ اللہ نے اس روایت کے تعلق سے کہا کہ روایت ضعیف نہیں بلکہ صحت تک پہنچ جاتی ہے۔ تو اس روایت سے استدلال کرتے ہوئے محدثین شارحین نے لکھا کہ اگر تشہد کو چھوڑ کر کے بالکل کھڑا ہو جاتا ہے تو دوبارہ نہیں بیٹھے گا، اور اگر تھوڑا کھڑا ہوا ہے یا پھر بالکل کھڑے ہونے کے قریب ہے تو وہ بیٹھنے کی گنجائش ہے، وہ سجدہ سہو کرے گا۔ لیکن ایک بات اور لکھی ہے، اگر اس روایت کو ضعیف مانا جاتا ہے تو اس کے ضعیف کے بعد کچھ مسائل استنباط کر سکتے ہیں، اور وہ فقہاء کرام کے جو اقوال ہے اسے ہم پیش کر کے بعد ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا وقت ہوا جا رہا ہے، آدھے گھنٹے کا آج کلاس جو ہماری یہ فکس ہوئی تھی وہ آدھا گھنٹہ مکمل ہونے جا رہا ہے۔ تو فقہاء نے یہ لکھا کہ روایت تو ضعیف مانی جاتی ہے، تو اگر کوئی بندہ بالکل کھڑا ہو گیا ہے تو اس کا حکم تو واضح ہو گیا کہ وہ سجدہ سہو کرے گا اور بیٹھے گا نہیں، اور کوئی بندہ اگر کھڑے ہونے قریب ہے تو اس وقت وہ سجدہ سہو کرے گا کیونکہ اس نے زیادتی کر دی،
لیکن اگر وہ تھوڑا سا اٹھا ہوا ہے تو دوبارہ بیٹھنے کا مجاز ہے، لیکن شارحین و محدثین نے راجح کو یہ بتلایا ہے کہ روایت صحیح ہے، اور کوئی آدمی اگر بالکل کھڑے ہونے قریب تک بھی اگر ہے تو وہ واپس بیٹھنے کا مجاز ہے، کیونکہ حدیث کے جو الفاظ بتلاتے ہیں وہ یہ بتلاتے ہیں کہ وہ بیٹھنے کا بالکل حق رکھتا ہے، اور اس کو چاہیے وہ بیٹھ جائے اور سجدہ سہو نہ کرے. اگر وہ مکمل کھڑا ہو جاتا ہے تو حدیث کے جو الفاظ ہے اسی کے مطابق اسے کرنا ہوگا. انشاءاللہ اگلے سوموار کو سجدہ سہو کی ایک دو روایت پیش کرنے کے بعد سجدہ شکر اور سجدہ تلاوت کے تعلق سے آپ کے سامنے بات پیش کی جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ویسی نماز پڑھنے توفیق عطا فرمائے جیسے اللہ تعالیٰ ہم سے نماز چاہتا ہے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر کوئی احباب کسی بھی قسم کا سوال کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں سوال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے درس کے اندر کوشش کی جائے گی کہ آخری دو تین منٹ کے اندر اس کے جواب انشاءاللہ دیے جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.